अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आप सब जानते हैं कि आजकल हम आपको वक्फ़ की अलामात के बारे में बता रहे हैं। कुरान पाक की तिलावत के दौरान जो अलामात हमें नज़र आती हैं उन पर हमने कैसे रुकना है। हमने पिछले लेसन में आपको वक्फ़ करने की कुछ अलामात के बारे में बताया था। मुझे उम्मीद है कि आप सब ने उस लेसन को ज़रूर देखा होगा और समझा भी होगा। अगर किसी ने हमारा पिछला लेसन नहीं देखा तो वो लेसन नंबर 51 वक्फ़ की अलामात पार्ट 1 ज़रूर देख ले, ताकि उसको वक्फ़ करने की इन अलामात पर रुकने का तरीका अच्छी तरह से समझ में आ जाए। आज के लेसन में हम आपको वक्फ़ करने की कुछ और निशानात और अलामात के बारे में बताएंगे, जिनको तिलावत कुरान मजीद करते हुए जानना ज़रूरी है ताकि गलतियों से बचा जा सके। आज सबसे पहले हम आपको इन दो अलामात के बारे में बताएंगे। ये हैं सक्ता और वक्फ़ा। सक्ता किसे कहते हैं और वक्फ़ा किसे कहते हैं, इन दोनों अलामात में क्या फ़र्क है, यहाँ पर हमने कैसे रुकना है और इनको कैसे अदा करना है। ठीक है, सबसे पहले सक्ता को समझें। सक्ता, यहाँ पर आपने रुकना है ऐसे कि आवाज़ रुक जाए पर सांस ना टूटे। अक्सर जब हम तिलावत करते हैं तो आयत ख़त्म होने पर रुकते हैं तो सांस तोड़ देते हैं, आवाज़ को भी रोक देते हैं और फिर अगली आयत को तिलावत करते हैं। ठीक है, अब सक्ता जो है ये वक्फ़ की तरह ही होता है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि वक्फ़ करते वक्त कलमा के आखिरी हरफ को साकिन करके सांस लेकर ठहर जाते हैं, मगर सक्ता में सांस नहीं लेते बल्कि अपना सांस चंद सेकंड के लिए रोक लेते हैं और फिर आयत का अगला हिस्सा तिलावत करते हैं। सक्ता की अलामत को हम इस मिसाल के ज़रिए से समझते हैं। ये है सूरत अल-क़ियामा पारा नंबर 29 में। ठीक है, इसकी आयत नंबर है ये 27। इसको आप देखें कि दरमियान में सक्ता लिखा हुआ है आयत के दरमियान में। तो इसको हमने कैसे अदा करना है, यहाँ पर हमने जो आयत जहाँ पर है मन लिखा हुआ है, मन के नून को साकिन पढ़कर सक्ता करेंगे, यानी अपना सांस थोड़ी देर के लिए रोक लेंगे और फिर आयत का अगला हिस्सा तिलावत करेंगे। अब आप इसको अदायगी को देखें, वक़ीला मन रॉक। ठीक है, क़ीला मन के बाद मन के नून को हमने साकिन किया है और उसके बाद रॉकिन था तो उसको आयत ख़त्म हुई है तो रॉक पढ़ा है। ठीक है, एक दफ़ा फिर से पढ़ती हूँ, आप गौर करें। वक़ीला मन रॉक। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको सक्ता की अदायगी अब समझ में आ गई होगी। सक्ता की अदायगी को समझने के लिए पारा नंबर 30 की सूरत अल-मुतफ़्फ़िफ़ीन की आयत नंबर 14 को देखें। इसको देखें, इसमें भी ये सक्ता लिखा हुआ है दरमियान में। तो इसको हमने कैसे पढ़ना है, कल्ला बल रान अला क़ुलूबिहिम। ठीक है, बल के बाद सक्ता लिखा हुआ है, यहाँ पर हमने अपना सांस चंद सेकंड के लिए रोक लिया है और फिर अगला हिस्सा पढ़ा है, कल्ला बल रान अला क़ुलूबिहिम। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको सक्ता की अदायगी अब समझ में आ गई होगी। ये थी सक्ता की अलामत नंबर 7। ठीक है, इसके बाद है अलामत वक्फ़ नंबर 8। ठीक है, ये है वक्फ़ा। वक्फ़ा क्या है, ये भी सक्ते की तरह है, ये लंबे सक्ते की अलामत है। वक्फ़ा सक्ते की तरह ही है, यहाँ सक्ते की निस्बत ज़्यादा देर ठहरना है। जहाँ भी वक्फ़ा लिखा होगा वहाँ हमने सक्ता के मुकाबले में ज़्यादा देर सांस रोकेंगे। ठीक है, अगर हम सक्ते में 2 से 3 सेकंड सांस रोकते हैं तो वक्फ़ा में हमने 4 से 5 सेकंड सांस रोककर अगला हरफ अदा करना है। वक्फ़ा की अलामत को समझने के लिए हम सूरतुल बकरा की जो पारा नंबर 3 है, इसकी आखिरी आयत नंबर 286, इसमें हम देखते हैं वक्फ़ा आया हुआ है लिखा हुआ 2-3 जगह पर। तो इसमें हमने अपना सांस रोककर अगली आयत का अगला हिस्सा पढ़ना है। देखिए आप इसको हम अदा करते हैं, वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना। ठीक है, इन तमाम आयात के दरमियान में वक्फ़ लिखा हुआ था वक्फ़ा, तो हमने यहाँ पर सक्ते की निस्बत ज़्यादा देर सांस को रोका है। एक दफ़ा फिर से तिलावत करती हूँ, आप नोट करें, वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना। उम्मीद है कि आपको वक्फ़ा की अदायगी का तरीका भी समझ में आ गया होगा।
اس کے بعد ہم جانتے ہیں علامت نمبر 9 معانقہ. معانقہ کیا ہے؟ یہ 3 نقطوں والے 2 وقف قریب قریب آتے ہیں، ایک ہی آیت میں 2 بار آتے ہیں، ان کو معانقہ کہتے ہیں. کبھی اس کو مختصر طور پر ما بھی لکھ دیتے ہیں. معانقہ اردو زبان میں گلے ملنے کو کہتے ہیں. یہاں پر آپ کے پاس رخصت ہے، یعنی اجازت ہے کہ ان 2 نقطوں میں سے کسی ایک پر وقف کرنا ہے یا ٹھہرنا ہے اور دوسرے کو ملا کر آیت کے ساتھ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. معانقہ کو سمجھنے کے لیے ہم سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 2 کو پڑھیں گے اور سمجھیں گے. یہ دیکھیں، یہ شروع میں ہی آ رہا ہے. معانقہ کے جو ڈاٹس ہیں، جیم کا نشان ہے، سلے ہے اور اوپر 3 ڈاٹس آ رہے ہیں. اسی طرح فی ہی ہے اس کے درمیان میں، پھر جیم کا نشان اور اوپر 3 ڈاٹس ہیں. اب ہم نے فی ہی کو یا تو پہلی آیت کے ساتھ ملانا ہے، ٹھیک ہے، اور فی ہی کے رک جائیں گے اور پھر آیت کا اگلا حصہ پڑھیں گے، یا پھر ہم لا ریب پہ رک جائیں گے اور فی ہی ھدی للمتقین پڑھیں گے. اس کو دیکھیں ہم کیسے تلاوت کریں گے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. ٹھیک ہے، اس میں ہم نے فی ہی پہ رکے ہیں تو اس کو ساکن کر دیا ہے. اور اگر ہم پچھلی آیت پہلے ہی رک جائیں گے، پہلے 3 ڈاٹس پہ، تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. ٹھیک ہے، یہ دونوں طریقے درست ہیں. آپ کے پاس رخصت ہے کہ دونوں وقفہ میں سے کسی ایک پر رکیں. ٹھیک ہے، اس لیے کہ آپ دیکھیں کیونکہ آیت میں ربط ہے جو کہ ملا کر پڑھنے سے سمجھ میں آئے گا. اگر ہم آیت کو توڑ توڑ پر پڑھیں گے تو مقصد پورا نہیں ہوگا. اس لیے آپ نے کسی ایک آیت کو ساتھ ضرور ملانا ہے تاکہ اس کا مقصد پورا ہو. امید ہے کہ اب آپ کو معانقہ کو ادا کرنے کا طریقہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. اب ہم آپ کو 3 ایسی علامات کے بارے میں بتائیں گے جن کا تذکرہ اکثر قرآن پاک کے حاشیہ میں کیا جاتا ہے اور سائڈ پہ لکھا ہوتا ہے وقف النبی. ٹھیک ہے، علامت نمبر 10 وقف النبی. یہ ان مقامات پر لکھا جاتا ہے جہاں پر روایت کی روح سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تلاوت کرتے ہوئے اس جگہ پر وقف فرمایا. اس لیے ہمیں بھی ان مقامات پر رکنا چاہیے اور وقف کرنا چاہیے. اس کو سمجھنے کے لیے ہم سورۃ النصر جو پارہ نمبر 30 میں ہے، اس کی آیت ہے 3، آخری آیت. اس میں ہم دیکھیں یہاں پر ہے فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ. ٹھیک ہے، تو کا نشان ہے اور اوپر سائڈ پہ لکھا ہوا ہے وقف النبی. ٹھیک ہے، تو وَاسْتَغْفِرْ، تو یہاں پر رک کر ہم کیا کہیں گے؟ استغفر اللہ، کہ میں اللہ سے مغفرت کی دعا مانگتی ہوں. ٹھیک ہے، اِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا، بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا اور بہت بخشنے والا ہے. علامت نمبر 11 وقف منزل. یہ ان مقامات پر لکھا ہوتا ہے جہاں پر روایت کی روح سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دوران نزول وحی تلاوت کرتے ہوئے وقف فرمایا. اس لیے ہمیں بھی ان مقامات پر وقف کرنا چاہیے، ٹھہرنا چاہیے جہاں پر وقف منزل لکھا ہو. وقف غفران. علامت نمبر 12 وقف غفران سے مراد وہ مخصوص جگہیں ہیں جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوران تلاوت وقف کیا اور مومنین کے لیے دعائے مغفرت کی. اس لیے ہمیں بھی ان مقامات پر جہاں وقف غفران لکھا ہو وقف کر کے اپنی اور تمام مومنین کی مغفرت کی دعائیں کرنی چاہیے. الحمدللہ، آج کے لیسن میں ہم نے آپ کو 6 علامات کے بارے میں بتایا ہے. ایک بار سے ان کو ریوائز کر دیتی ہوں تاکہ آپ کو ذہن نشین ہو جائیں. سب سے پہلے ہم نے علامت نمبر 7 آپ کو بتایا ہے سکتہ. سکتہ جہاں پر ہوگا وہاں پر ہم نے آواز روکنی ہے پر سانس نہ ٹوٹے. ٹھیک ہے، اس کو ادا کرنے کے لیے تھوڑی دیر کے لیے ہم نے اپنے سانس کو روک کر آیت کا اگلا حصہ ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے وقفہ. وقفہ جو ہے علامت نمبر 8 ہے. اس میں ہم نے کیا کرنا ہے؟ یہ سکتے کی طرح ہی ہے لیکن اس میں وقفہ میں ہم نے سکتہ کی نسبت زیادہ دیر سانس کو روکنا ہے اور پھر آیت کا اگلا حصہ تلاوت کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد علامت نمبر 9 معانقہ. معانقہ کیا ہے؟ یہ 3 ڈاٹس ہیں، جیم کے اوپر 3 ڈاٹس ڈلے ہوتے ہیں جو قریب قریب ایک ہی آیت میں 2 جگہ پر آتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس میں سے اس کے اندر ہمارے پاس آپشن ہوتی ہے کہ ہم ڈاٹس میں سے کسی ایک جگہ پر ہم نے رکنا ہے اور کسی ایک جگہ پر ملا کر آیت کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، معانقہ میں ایک آیت کے ایک حصے کو ہم ملائیں گے اور ایک حصے پہ ہم نے وقف کرنا ہے. یہ 3 علامات ہو گئیں. علامت نمبر 10 جو ہے وہ ہے وقف النبی. جہاں پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وقف کیا وہاں پر ہم نے بھی تلاوت کے دوران وقف کرنا ہے اور آیت کا جواب دینا ہے. اس کے بعد ہے علامت نمبر 11 وقف منزل. یہاں پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے
دوران وہی وقف کیا تو یہاں پر بھی ہم نے وقف کرنا ہے۔ اور اس کے بعد ہے علامت نمبر 12 وقف غفران۔ یہ جو علامت ہے ان جگہوں پر آتی ہے جہاں پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقف کیا اور مومنین کے لیے مغفرت کی دعا کی، تو اس جگہ پر ہمیں بھی رکنا ہے اور مغفرت کی اپنے لیے بھی دعا کرنی ہے اور تمام مومنین کے لیے بھی مغفرت کی دعا کرنی ہے۔ مجھے امید ہے کہ جو علامات میں نے آپ کو بتائی ہیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی، اور آئندہ آپ نے قرآن کی تلاوت کے وقت انہی علامات کے مطابق وقف کرنا ہے۔ انشاءاللہ کچھ اور علامات رہ گئی ہیں جس کو ہم اگلے لیسن میں کور کریں گے۔ آج اب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔